سے آپ طرف کریں انشاءاللہ مالک آپ کی تمام شریح حاجات کو پورا فرمائے گا. ہاتھ بلند رکھے, مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی. واہ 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 واہ. اگر آپ کے دل میں یہ احساس ہے اور آپ کو یہ یقین ہے کہ امام حسین اس وقت اس شہزادہ علی اکبر کے جشن میں یہاں شریک ہیں, تو مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی. کیوں کہ بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی. بھائی واہ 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 واہ. بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی. ذکر غم حسین میں آنسو بہا کے دیکھ, کتنی خوشی ملے گی, سنبھالی نہ جائے گی. چار مسلم